محمد انیس عطاری، شیخ طریقت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ جیسے لوگ جس کو 10 سال 15 سال انتقال ہوئے ہو گئے، ماں کا انتقال ہوا تھا وہاں ماں کو دفن کیا تھا، تو بیٹا یہ وصیت کرتا ہے کہ جس جگہ والدہ کی قبر ہے 20-25 سال ہو گئے، اسے کھود کر اس میں سے ہڈیاں نکال کر ایک طرف کر دینا، مجھے میری والدہ کی قبر میں دفن کر دیں۔ اس طرح 2-4 مثالیں ملی ہیں، تو کیا یہ کرنا جائز ہے، درست ہے؟ اس کی وضاحت فرما دیجئے، جزاکم اللہ خیرا۔ ایسا کرنا ناجائز ہے، گناہ کا کام ہے، جنہوں نے کیا ان پر توبہ کرنا فرض ہے۔ قبر اس طرح کھود کر ہڈیاں سائٹ پہ کر کے نے قبر کھودنے ہی کی اجازت نہیں، اصل مسئلہ تو یہ ہے۔ جب تک یعنی کوئی ایسی کوئی ایمرجنسی نہ ہو جس میں کسی مفتی اسلام سے مشورہ لے کر ہی پھر کھودا جائے، تو صرف یہ محبت میں عقیدت میں ماں کی قبر کھود ڈالیں اور ہڈیاں سائڈ پہ کر دیں بیٹا لیڈیا برابر میں، تو یہ طریقہ بالکل غلط ہے۔